سب سے پہلے تو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور چار مصرے نعت پاک کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. ایک درود ارشاد فرما دیں. بوئے رحمت سے جہاں کر تامتر آ گیا, جس کا سایہ ہی نہیں وہ نور پہ کر آ گیا. اس طرح زمین پر تاجدار انبیاء جس طرح قرآن نقطے میں سمٹ بوئے رحمت سے جہاں کرے تمتر آ گیا, جس کا سایہ ہی نہیں وہ نور پہ کر آ گیا. اس طرح زمین پر تاجدار انبیاء جس طرح قرآن نقطے میں سمٹ کر آ گیا, جس طرح قرآن نقطے میں سمٹ کر آ گیا. بوئے رحمت سے جہاں کرے تامتر آ گیا, جس کا سایہ ہی نہیں وہ نور پہ کر آ گیا. ایک درود ارشاد فرما دیں آپ لوگ. مطلب پیش کر افضال بھائی, مطلب پیش کر جناب بھائی, جناب بھائی ایک درود ارشاد فرما دیں آپ. فلک وا لوگ کو حیرت ہو رہی ہے, فلک والوں کو حیرت ہو رہی ہے, تہ خنجر عبادت ہو رہی ہے, تہ خنجر عبادت ہو رہی ہے, فلک والوں کو حیرت ہو رہی ہے, فلک والوں کو حیرت ہو رہی ہے, تہ خنجر عبادت ہو رہی ہے, تہ خنجر عبادت ہو رہی ہے. شیر حاضر کرتا ہوں یہاں سے بطور خاص شیر پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا اندار بھائی شیر پیش کر رہا ہوں, خادم چچا شیر پیش کر رہا ہوں. علی کو چھوڑنے کا ہے نتیجہ, علی کو چھوڑنے کا ہے نتیجہ, جو اب رسوا خلافت ہو رہی چھوڑنے کا ہے نتیجہ, علی کو چھوڑنے کا ہے نتیجہ, جو اب رس
اس خلافت ہو رہی ہے جو ابر سے خلافت ہو رہی ہے علی کو چھوڑنے کا ہے نتیجہ جو ابر سے خلافت ہو رہی ہے یہ بھی شعر آپ سب کی جانب سے پیش کر رہا ہوں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں افضال بھائی دیکھیے گا جنا بھائی شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں کیا ہے ماتم زنجیر میں نے کیا ہے ماتم زنجیر میں نے میرے خون کی طہارت کیا ہے ماتم زنجیر میں نے کیا ہے ماتم زنجیر میں نے میرے خون کی طہارت ہو رہی ہے میرے خون کی طہارت ہو رہی ہے درود ارشاد فرما دیں آپ لوگ حضرات چار پانچ دن سے میرے خود بہت فیور تھا بہت زیادہ میں علیل تھا مگر یہ جشن حیدر ہے ان کا سب کا کرم ہے کہ یہاں تلک ہمت مولا نے دی ہے جو شعر آپ کی یاد میں پیش کر رہا ہوں ایک درود ارشاد فرما دیں کیا ہے ماتم زنجیر میں نے میرے خون کی طہارت ہو رہی ہے عسکری بھائی شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا ادو شے کو جنت کی طلب ہے ادو شے کو جنت کی طلب ہے یہ کس در جا حماقت ہو رہی یہ کس در جا حماقت ہو رہی ہے ادو شے کو جنت کی طلب ہے ادو شے کو جنت کی طلب ہے یہ کس در جا حماقت ہو رہی ہے یہ کس در جا حماقت ہو رہی ہے خادم چچا شعر پیش کر رہا ہوں خصوصاً آپ کی داد چاہوں گا بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں دیکھے گا میرے اشعار یہ بے جا نہیں ہے میرے اشعار یہ بے جا نہیں ہے شہ والا کی نصرت ہو رہی ہے شہ والا کی نصرت ہو رہی ہے میرے اشعار یہ بے جا نہیں ہے شہ والا کی نصرت ہو رہی ہے اسد بھائی شعر پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا تو فتوے مجلسوں پر دے رہا ہے تو فتوے مجلسوں پر دے رہا ہے آیا تیری نجات آیا تیری نجاست ہو رہی ہے
تو فتوے مجلسوں پر دے رہا ہے, تو فتوے مجلسوں پر دے رہا ہے, آیا تیری نجاست ہو رہی ہے, آیا تیری نجاست ہو رہی ہے. شعر پیش کر رہا ہوں جناب, بھائی دیکھیے گا. علی کا بغض ہے جن کے دلوں میں, علی کا بغض ہے جن کے دلوں میں, انہی لوگوں پر لعنت ہو رہی ہے, انہی لوگوں پر لعنت ہو رہی ہے. علی کا بغض ہے جن کے دلوں میں, انہی لوگوں پر لعنت ہو رہی ہے. درود ارشاد فرمایا آپ لوگ. آخری شعر پیش کر رہا ہوں, شہید راہ حق کی شان دیکھو. خادم جی کا شعر پیش کرو. شہید راہ حق کی شان دیکھو, سر نیزہ تلاوت ہو رہی ہے, سر نیزہ تلاوت ہو رہی ہے. شہید راہ حق کی شان دیکھو, سر نیزہ تلاوت ہو رہی ہے. مکتب بھی حاضر کرتا ہوں. میں مصروف ثنائے شیخ ہوں مرزا, میں مصروف ثنائے شیخ ہوں مرزا, میرے نام آج جنت ہو رہی